مقصد اہل سقیفہ کو بڑھانے کے لیے مقصد اہل سقیفہ کو بڑھانے کے لیے مقصد اہل سقیفہ کو بڑھانے کے لیے ایک دروازہ جلا ایک دروازہ جلا ہمیں جلانے کے لیے مقصد اہل سقیفہ کو بڑھانے کے لیے مقصد اہل سقیفہ کو بڑھانے کے لیے ایک دروازہ جلا ایک دروازہ جلا ایک دروازہ جلا ہمیں جلانے کے لیے مقصد اہل سقیفہ کو بڑھانے کے لیے مقصد اہل سقیفہ اے زینب کلثوم نے دیکھا اٹھا زہرا پہ ہاتھ زینب کلثوم نے دیکھا اٹھا زہرا پہ ہاتھ سلسلہ ان پہ تماتا سلسلہ ان پہ تماتا چوکا ہائے زینب کلثوم نے دیکھا اٹھا زہرا پہ ہاتھ زینب کلثوم نے دیکھا اٹھا زہرا پہ ہاتھ سلسلہ ان پہ تماچو انگلیاں ٹوٹی ہوئی تھی مادر حسنین کی انگلیاں ٹوٹی ہوئی تھی مادر حسنین کی جب اٹھا دست دعا شادی کو پانے کے لیے
کو بڑھانے کے لیے مقصد اہل سقیفہ کو بڑھانے کے لیے مقصد اے انگلیاں ٹوٹی ہوئی تھی مادر حسنین کی انگلیاں ٹوٹی ہوئی تھی مادر حسنین کی جب اٹھا دستے دعا جب اٹھا دستے دعا قاضی کو پانے کے لیے مقصد اہل سقیفہ کو بڑھانے کے لیے بڑھانے کے لیے مقصد اہل سقیفہ کو بڑھانے کے لیے مقصد اہل سقیفہ کو بڑھانے کے لیے مقصد اہل سقیفہ سب سے زیادہ آئے مقصد اہل سقیفہ کو بڑھانے کے لیے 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 مقصد اہل سقیفہ کو بڑھانے کے لیے